आज 27 फरवरी है। हाँ जी। तो आपने तो आज अच्छी सी चाय नहीं पिलाई है। इमरान खान की 26 साल सियासी ज़िंदगी में मुझे उसका एक ही फैसला पसंद आया और वो ये फैसला था, और वो भी उसने खुद नहीं लिया होगा। उनका बजट हमसे ज़्यादा, उनका मुल्क हमसे बड़ा, उनकी फ़ौज हमसे बड़ी, हर चीज़ में वो हमसे आगे हैं। क्वांटिटी के एतबार से, क्वालिटी के एतबार से पाकिस्तान उनसे आगे है। जंग जो है वो टेक्नोलॉजी के साथ तो लड़ी जाती है, जीती जज्बे के साथ जाती है, और जज्बा होगा शहादत का, ला इलाहा इल्लल्लाह का। मुज़म्मिल असलम साहब का ये बयान नज़रों से गुजरा है कि वो कह रहे हैं कि 20 लाख पाकिस्तानी जो है वो मुल्क छोड़ के चले गए। आपकी इतला के लिए अर्ज है कि वो लोग वापस आ रहे हैं दोबारा। अस्सलाम वालेकुम। 360 डिजिटल के साथ मैं हूँ आपकी होस्ट फायजा बुखारी। आज के पॉडकास्ट में हमें ज्वाइन किया है वकास फलाना ने। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? मैं ठीक ठाक। बंदा कभी तो बदले में पूछ लेता है आप कैसी हैं? सॉरी। हाँ अल्हम्दुलिल्लाह। आज 27 फरवरी है। हाँ जी। है ना जी। तो आपने तो आज अच्छी सी चाय नहीं पिलाई है। हमारे मुल्क के जो दुश्मन है वो भी हमारी चाय की तारीफ करते हैं। क्योंकि आप मेरी दुश्मन नहीं है ना। हाँ अच्छा चलें, लेकिन चाय तो पिला आपको फैंटास्टिक टी पिला ही देता। टी वाज फैंटास्टिक। हाँ अच्छा किया। कुछ दिन पहले मैं बात कर रहा था, वो बात फिर मैं रिपीट कर देता हूँ। मैंने कहा कि पाकिस्तान फौजी सतह पर आज माशाल्लाह वो दिन पहुँच गया, पहुँचा है। मैंने कहा पाकिस्तान फौजी सतह पर हर लिहाज में 1965 से लेकर 2025 तक भारत को पिछाड़ के रख गया। अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन क्रिकेट टीम की सतह पर पाकिस्तान ने हमेशा हमें निराश ही किया। तभी आप हिंदी बोलना शुरू हो गए, निराश किया। तो देखे ना, बड़े इवेंट में पाकिस्तान का बड़ा इवेंट ये था कि पाकिस्तान बैठा हुआ है, हमारे फ़ज़ाइया के जवान जो शाहीन है इकबाल के, वो अपनी सरहदों की हिफाजत कर रहे हैं, और एकदम से वहाँ पे उसको शरारत सूझी। उसने कहा चलो जाके चाय पी के आते हैं, और फिर जो हाल हुआ पूरी दुनिया ने देखा। ये अपनी एयरफोर्स के ऊपर, उनका बजट हमसे ज़्यादा, उनका मुल्क हमसे बड़ा, उनकी फ़ौज हमसे बड़ी, हर चीज़ में वो हमसे आगे हैं। क्वांटिटी के एतबार से, क्वालिटी के एतबार से पाकिस्तान उनसे आगे है। और उसका मुंह बोलता सबूत आज से तकरीबन 5 साल पहले 2019 में 27 फरवरी में मुझे याद है कि उस वक्त एक नया शो, ये भी मैं आपको बता रहा था ऑफ द रिकॉर्ड, नया शो हुआ था मेरा स्टार्ट, और वहाँ पे बड़ा वलवला और बड़ा खुशी का वो दिन था। और जिस तरह उसको पकड़ा, और फिर जो कंपैशनेट होने का बहैसियत है कौम, हमारे एक साबिक वज़ीर आज़म ने भी कंपैशनेट होने का मुजाहरा किया। उसके ऊपर बहुत सारी तनकीद भी हुई, लेकिन मेरे ख्याल से ये इक़दाम उनका बहैसियत कौम बहुत अच्छा था। ठीक है, आपने कैदी को पकड़ लिया, एक कैदी को नहीं छोड़ा, वो कैदी जो जासूसी कर रहा था, अब बलूचिस्तान से कराची के हालात ख़राब करता था, ठीक है ना, वो यादव, क्या नाम है उसका, कुलभूषण यादव, वो ठीक है, वो काम ठीक है। ये आया, हमला करने आया, हमने उसको कमज़ोर कर दिया, मार गिराया, पकड़ लिया, तबाह करके रख दिया। उसके बाद हमने छोड़ा, और छोड़ा भी वैसे कमाल था, है ना? हाँ, जिस तरह से उसको भेजा वाघा बॉर्डर पे, याद है ना उसकी वो तस्वीर, यार तकरीब थी वो। हाँ जी, हाँ, उसकी मूंछों का स्टाइल है, और अपने आप को जिस तरह से हमारे एंकर्स ने उस पे कमेंट्री कर दी थी ना, वो भी कमाल मजे का दिन था। एक तरफ पाकिस्तान का झंडा फिजा में बुलंद है, दूसरी तरफ ये चोर घटिया दुश्मन जो आया था हमारे मुल्क में, वो जा रहा है, हम उसको कितनी इज्जत से भेज रहे थे, है ना? हाँ जी। कि ये लो तुम्हारा जासूस, तुम लोगों ने एक गंदा जासूस इधर मुल्क में भेजा था, हम फिर भी इसको, अगर वैसे इंडिया होता तो कभी भी ना भेजता, पहले तो पाकिस्तानी कोई ऐसी हरकत ही ना करता। इमरान खान की 26 साल सियासी जिंदगी में मुझे उसका एक ही फैसला पसंद आया, और वो ये फैसला था, और वो भी उसने खुद नहीं लिया होगा ऑब्वियसली। ठीक है ना, वो भी जिन्होंने फैसला लेना था, वो जो फैसला जिन्होंने लेना था उन्होंने लिया। और लेकिन उसने तकरीर की थी पार्लियामेंट के अंदर बैठकर, और ऐसे इशारा करके कहा था कि हम आपको छोड़े हैं। इट वाज वेरी गुड डिसीजन। और छोड़ने से वो क्या कहते हैं, हजरत अली का शायद कॉल है कि बड़ा जो पहलवान है वो नहीं है जो आपको मार गिराए। मेरे ख्याल से मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है, मैं गलती पर हूँ तो अल्लाह माफ़ करे, कि जो बड़ा पहलवान वो नहीं है जो अगले को मार गिराए। बड़ा पहलवान वो है जो अपने गुस्से पर काबू कर ले। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप माफ कर दें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बड़ा पहलवान वो है जो अपने गुस्से पर काबू कर ले। तो हम बड़े पहलवान थे, हमारी फ़ौज, हमारी पाक फ़ज़ाइया बड़ा पहलवान साबित हुई कि उन्होंने अगले को मारा नहीं, अपने गुस्से पर काबू कर लिया, ठीक है, और उसको रिहा किया। और उसके बाद उन्होंने उसका कोर्ट मार्शल किया, और उसके सब कुछ लोग तमगा देते रहे मीडिया के ऊपर, बड़ा जलील किया बेचारे को, उसका कसूर नहीं था पीछे, वो तो उनका बस चलता था, उसको एक्सेप्ट ही ना करते। तो मैं ये बात कर रहा था कि अगर 1965, 1971, 1999, उसके बाद कराची में भी, कच्छ के मकामात पर भी बहुत सारे वाक़यात हैं। ये आपके लाहौर में आप बैठी हुई हैं, यहाँ से कोई 10, 12, 15 किलोमीटर दूर
یہ سامنے آ جاتی ہے، پٹی آ جاتی ہے بھارت کی، تو یہ سارا جو سینیریو ہے اس میں 2019 والا بھی ڈال دیں تو ہم نے پاکستان نے اپنی نظریاتی اور اپنی دفاعی سرحدوں کی اس طرح حفاظت کی ہے کہ بھارت جو ہے اب صدیوں تک سوچے گا کہ دوبارہ ایسی کوئی کوشش کر کے دیکھوں. بھارت نے بہت کوششیں کی ہیں کہ پاکستان کے طیاروں سے زیادہ بڑے طیارے بنائے جائیں. پاکستان امریکہ کے ساتھ کمپین کر آ کے انہوں نے کہا کہ اسرائیل کے ساتھ اس کا الائنس ہے، امریکہ کے ساتھ اس کا الائنس ہے. وہ جتنا مرضی کر لو آپ، ہمارے F-17 ہے نا، تو آپ F-117 117 بھی لے آؤ تو پھر بھی آپ کو گرا دیں گے انشاءاللہ. کیونکہ جنگ جو ہے وہ ٹیکنالوجی کے ساتھ تو لڑی جاتی ہے، جیتی جذبے کے ساتھ جاتی ہے. بالکل، اور جذبہ پاکستانیوں میں، یہ میں آپ کو بڑی بات کر دی ہے کہ جنگ ٹیکنالوجی کے ساتھ آج کے دور میں لڑی جاتی ہے، مگر جنگ آپ نے ٹیکنالوجی کے ساتھ شروع کر دی، جیتو گے جذبے کے ساتھ، اور جذبہ ہوگا شہادت کا، لا الہ الا اللہ کا، محمد رسول اللہ کا. یہ جو جذبہ ہے وہ ہماری قوم کے اندر ہے، ہمارے پاک فضائیہ باہری اور بری فوج کے اندر ہے. یہ جذبے کو کبھی کوئی مات دے نہیں سکتا. تو یہ ایک یادگار دن ہے، خوشی کا دن ہے، اور اس دن کو منانا چاہیے. آج میں بھول گیا ہوں معذرت کے ساتھ، یہاں پر کیک کاٹنا چاہیے تھا اور آپ کو چائے پلانی چاہیے تھی اور اس کے اوپر فنٹاسٹک ٹی لکھا ہونا چاہیے تھا، لیکن یہ میری غلطی ہے. تو انشاءاللہ میں پھر دوبارہ کر لوں گا، کل کے دن پہ کر لیں گے، سدھار لیں گے ہم. کل کے دن پہ وہ جیسے لیٹ برتھ ڈے سیلیبریشن ہوتی ہے نا، تو لیٹ برتھ ڈے سیلیبریشن ہو جائے گی اس دن کی. تو یہی ایٹ دی اینڈ یہ ہے کہ باقی مقامی سطح پر بھی ہمیں سوچنا پڑے گا کہ ہماری فوج فضائیہ بحری سطح پر جو فوج ہے وہ اپنا کام بڑا بخوبی سر انجام دے رہی ہے. بحیثیت قوم ہمیں سوچنا ہے کہ ہماری سرحدیں محفوظ ہیں، لیکن سرحدوں کے اندر ہم لوگ آپس میں ایک دوسرے سے کتنے محفوظ ہیں، یہ بڑا سوال ہے. ہم میرے شر سے دوسرا اور دوسرے کے شر سے میں کتنا محفوظ ہوں، گالی دینے سے لے کر اس کو اذیت پہنچانے تک اور پھر املاک کو نقصان پہنچانے تک. بھارت نے 1965 میں، 1971 میں، 1999 میں اور اس کے بعد 2019 میں کوشش کی، وہ جناح ہاؤس تک نہیں پہنچ پائے. ان کا خواب تھا کہ ہم جا کر جم خانہ میں چائے پئیں گے، وہ جم خانہ میں تو چائے نہیں پی، کسی سیف ہاؤس میں انہوں نے فنٹاسٹک ٹی پی اور بھاگ دوڑے. تو آپ لوگ جو جا کے جناح ہاؤس پہ حملہ کر بیٹھے ہیں، ان لوگوں کو سوچنا چاہیے کہ ہمیں اتنا محفوظ پاکستان، ایک پاکستان قائد اعظم دے کر اس کے فوج نے سنبھال لیا نظریاتی اور دفاعی سرحدوں کو، ہم نے اندر بیٹھ کر ایک دوسرے کو محفوظ رکھنا ہے میرے شر سے، میری زبان سے، میرے ہاتھ سے اور میرے ایکٹ سے. دوسرا کتنا محفوظ ہے بحیثیت قوم، اب یہ سوچنے کا مقام ہے. جب یہ مقام آ جائے گا، پولیٹیکلی اختلافات رکھیں، ہمارے بھی اختلافات ہیں، میرے لاکھ اختلافات ہیں. میں نے آپ کو کہا کہ مجھے پوری زندگی میں اس کا یہ اقدام بڑا پسند ہے، اور جو پسند ہے وہ پسند ہے. ہاں، مجھے اقوام متحدہ کے اندر اس کی تقریر پسند تھی، مگر قول اور فعل کے اندر تضاد کے اوپر میں سوال کرتا ہوں. عمران خان نے اقوام متحدہ کے اندر کلمہ پڑھ کر ہمارا سر فخر سے بلند کیا، بہت بہتر بات ہے، لیکن باہر آ کر جو فعل کیا وہ بالکل کلمے کے منافی تھا. کلمہ پڑھا اقوام متحدہ کے اندر، کلمے کا مطلب ہے آزادی دلانا، یہ اس نے ادھر جا کے بتا دیا، اور جب اقتدار سے باہر آیا اور اس ٹرمپ کے پاؤں پڑ گیا، غلامی کر لی. کلمے کا مطلب ہے انصاف کرنا، کسی کے ساتھ ظلم نہ کرنا. وہاں سے واپس آیا، آ کے ان کی اے سی بند کرنے لگ گیا. کلمے کا مطلب ہے کہ توازن قائم رکھنا، لوگوں کو اپنے شر سے بچانا، بلکہ شفقت دینا، یہ ہے اسلام کا مطلب. اور اس کے شر سے، اس کے ظلم سے، اس کے قہر سے کوئی نہ بچا. فیض کو ساتھ ملایا اور پاکستان کے ہر ایک انسان کی ایسی کی تیسی پھیر دی. کلمے کا مطلب ہے قوم بنانا، اس نے جتھا بنا دیا. کلمے کا مطلب ادھر پڑھ کے یہ تھا کہ مسلمانوں کے لیے آواز اٹھانا، آج تک آواز نہیں اٹھائی، کشمیر بیچ دیا آ کے. تو یہ سارا جو قول فعل کا تضاد ہے، فعل اچھا کر دیا ادھر بیٹھ کے، اور قول اچھا کر دیا ادھر بیٹھ کے، کہہ دیا لا الہ الا اللہ ایاک نعبد و ایاک نستعین. واہ واہ، بڑی بات ہے بھائی، اچھی بات ہے، میں رسپیکٹ کرتا ہوں کہ اس جگہ پر اللہ کا نام بلند کر دیا. اچھا، باہر آ کے جن کے لیے آواز اٹھانی تھی انہیں پہ آ کے ظلم کرنا شروع کر دیے.
تو یہ مسئلہ ہے. ہاں جو ابھی نندن والا مسئلہ تھا, ابھی نندن کو رہا کیا, میں کہہ رہا ہوں کہ کمپیشنیٹ ہوئی نا, آج بھی اتنے ٹائم کے بعد بھی اگر بندہ, اکثر لوگ کہہ رہے پکڑ لیتے یار اس کو, رکھ بھی لیتے. آج تک ہمارا قیدی بھی ہوتا تو ہم نے کیا اکھاڑ دینا. اکثر مطلب لوگ ہمیں کہتے ہیں جی آپ لوگ عمران خان کے علاوہ بات نہیں, عمران خان پہ تنقید کرو, تو لیکن دیکھیں اب آج وکاس اس کے ایک اچھا جو قدم اس نے اٹھایا اس کو اپریشیٹ کر رہے ہیں, سب کے سامنے ہے. اچھا میں بتاتا ہوں لاسٹ بات کہ دشمن کو ضرب سے نہ مارو, اسے ڈر سے مارو. اور آئی آر میں, کیونکہ میں بھی آئی آر کا اسٹوڈنٹ ہوں, اس میں ایک لفظ ہوتا ہے ڈیٹرنس. جو ڈیٹرنس ہے وہ بچا کے رکھو, سنبھال کے رکھو. ڈیٹرنس یہ کہ اگلے بندہ تمہارے خوف سے, تمہاری اگلی پالیسی سے ڈرے کہ پتہ نہیں اب کیا کریں گے. اچھا وکاس, جہاں پہ ہم ایک طرف خوشخبری شیئر کر رہے ہیں, لوگوں کو بتا رہے ہیں آج کیا دن ہے, دوسری طرف مزمل اسلم صاحب کا یہ بیان نظروں سے گزرا ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ 20 لاکھ پاکستانی جو ہے وہ ملک چھوڑ کے چلے گئے ہیں. یہ کیا بات ہے, اس میں حقیقت ہے؟ جن کو چھوڑنا چاہیے تھا وہ بیٹھے ہوئے ہیں, یہ خود کیوں نہیں بھاگا؟ جن کو چھوڑنا چاہیے تھا. ہاں 20 لاکھ یوتھی تو ہوئے, اتنے تعداد ہے نہیں تھی ان کی. نہیں جھوٹ ہے یہ. بیسیکلی پاکستان میں تو وہ وقت, ہاں جو شہباز شریف کا یاد ہے ہمارا ایک کلپ بڑا وائرل ہوا تھا جس میں نے کہا تھا کہ شہباز شریف کے اس دور سے مجھے اختلاف تھا, میں ان کا قومی اسمبلی والا نا کرٹک تھا 2000, ہاں, لیکن اس نے جو اقوام متحدہ کے اندر واک آؤٹ کیا, میں اس کا بڑا فین ہوں. 4.7 ملین پہ واٹ ایور. تو لوگوں نے کافی شیئر کیا, ان کو پسند آئی بات, جو جس کی اچھی بات ہوتی ہے وہ میں کرتا ہوں, بالکل, اور بری ہے وہ بھی کہیں گے. جو میں کرٹک تھا نا شہباز شریف کا, آج میں بتا دیتا ہوں, اس کلپ میں تو وجہ نہیں بتائی تھی, آج بتا دیتا ہوں. جب شہباز شریف نے حکومت سنبھالی 2022 کے اندر, اتنے ناسازگار حالات تھے کہ ان کو سمجھ نہیں آ رہی تھی, فرینکلی اسپیکنگ. ٹھیک ہے, پنجاب کے اندر بھی کبھی حمزہ آ رہا ہے, کبھی چودھری آ رہا ہے, کبھی حمزہ کبھی چودھری, یہ لگی ہوئی تھی. ایک دن کے لیے بھی کچھ لوگوں نے کیبنٹ کا حلف اٹھایا تھا پنجاب کی, مجھے یاد ہے. تو اتنے ناسازگار حالات. پھر زمان پارک میں روزانہ ناچ گانا ہوتا تھا, پیٹرول بم پھینکے جاتے تھے, تو ملک کا پورا ایک بحرانی کیفیت تھی. ڈالر ایسے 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 جا رہا تھا. ان حالات کے اندر لوگوں نے ملک چھوڑا تھا. آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ وہ لوگ واپس آ رہے ہیں دوبارہ. میرے کچھ اپنے دوست تھے جن کو اب پتہ لگ گیا یار پاکستان, 2025 میں اب ہم بات کر رہے ہیں, وہ اب بیان دے رہے ہیں. ہاں وہی نا, 3 سال ہو گئے. اب دوبارہ وہی جو یہ بیسیکلی انہوں نے کہنا انہوں نے یہ تھا کہ 20 لاکھ لوگ باہر کا ملک چھوڑ کر پاکستان آ رہے ہیں. انہوں نے غلط الٹ بیان دے دیا. اصل میں 20 لاکھ جو یہاں سے گئے تھے, ویسے 20 لاکھ تو نہیں گئے تھے, 10 لاکھ لوگ گئے تھے, یہ فگر تھے. تو اس وجہ سے مجھے بہت ناپسند تھے. میں نے کہا شہباز شریف از فیمس فار ایڈمنسٹریشن, اور شہباز شریف سے وزیر اعظم کی جو پوسٹ ہوتی ہے وہ ایڈمنسٹریشن سے زیادہ پالیسی میکنگ کی ہوتی ہے. یہ بہت بڑی چیز ہے, فرق ہے. آج وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز ایڈمنسٹریٹیولی وزیر اعلیٰ ہیں. جب یہ کبھی وزیر اعظم بنے گی, ہو سکتا ہے بن جائیں, ان کو پتہ لگے گا کہ زمین آسمان کا فرق ہے ایڈمنسٹریشن میں اور پالیسی میکنگ میں. ایک دم سے ان کی ہر چیز, ڈومین, ڈائنامکس, سارا کچھ چینج ہو جائے گا. وہاں پر آپ نے انٹرنیشنل افیئرس کو دیکھنا ہے, آپ نے پالیسی میکنگ کرنی ہے, اور آپ نے بلا تفریق پالیسی بنانی ہے فار آل دی پروونسز اینڈ دا یونٹس جو ہیں ہمارے آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان, سب کے لیے پالیسی یکجا بنانی ہے اور پاکستان کو اپلفٹ کرنا ہے. تو وہ جو پالیسی میکنگ تھی تو وہ شہباز شریف کے لیے ایک نیا ایکسپیرینس تھا فرینکلی اسپیکنگ. وہ ایک دم سے اوپر اپوزیشن بھی بڑی تگڑی تھی. اپوزیشن ہو لیکن اپوزیشن نہیں تھی بلکہ وہ دشمنی تھی. تحریک انصاف کی شہباز شریف کے ساتھ دشمنی تھی. اپوزیشن مخالفت ہوتا ہے, مخالفت اور دشمنی میں بہت فرق ہوتا ہے. میں آپ کی یہاں پر مخالفت کرتا ہوں, کر لیں, آپ میرے ساتھ مخالف ہو جائیں, ڈائلاگ ہوگا ہمارا, مگر اگر میں آپ کو نقصان پہنچاؤں گا تو میں آپ کا دشمن بن جاؤں گا. تو یہ نقصان پہنچانا چاہ رہے تھے لوگوں کو, ملک کو ڈیفالٹ کروانا چاہ رہے تھے. اس حال میں لوگوں نے ملک چھوڑا تھا, جو الحمدللہ دوبارہ سے پاکستان میں انویسٹمنٹ لے کر آ رہے ہیں. اس کی وجہ بتا دیتا ہوں, SIFC بہت زبردست چل رہا ہے. گرین انیشیٹو پروگرام ہو گیا, اب انڈسٹریلائزیشن ہو رہی ہے. پاکستان میں PIA کی بحالی ہو گئی ہے. پاکستان میں SCO اجلاس ہو گیا ہوا ہے. پاکستان میں کرکٹ دوبارہ واپس آ چکی ہے. پاکستان میں انتشاری کو سزا ہو چکی ہے. پاکستان میں جلسے جلوس کرنے والوں کا سارا زور جو ہے, سارا ٹیل ختم ہو چکا ہوا ہے. پاکستان میں دہشت گردی مکمل طور پر ختم ہو چکی ہے. یہ سارے کام ہو چکے ہیں. تو اب دوبارہ ملک چھوڑ کر پاکستانی جا نہیں رہے, بلکہ ضرورت ہی نہیں ہے. برطانیہ اور باقی ملک چھوڑ کر دوبارہ پاکستان آ رہے ہیں, کیونکہ پاکستان
22-25 करोड़ 26 करोड़ का मुल्क है. यहाँ पर अगर टॉफ़ी भी बेचो ना तो आप अरबों रुपए कमा लेते हो. और इंडस्ट्रीज़ को, बड़े बड़े लोगों को पता है इस चीज़ का. बड़ी मार्केट है पाकिस्तान एज कम्पेयर टू द वेस्ट. वहाँ पे लॉज बड़े सख्त हैं और पाकिस्तान ने तो लॉज को बड़ा नॉर्मलाइज कर दिया है. आओ आके इन्वेस्टमेंट करो. एक प्लेटफॉर्म आपके पास मौजूद है, SIFC और बाकी दीगर जितने भी प्लेटफॉर्म्स हैं, वो वन विंडो ऑपरेशन हो चुका हुआ है. काम करो और पैसे कमाओ और पाकिस्तान को फायदा दो. तो पाकिस्तान मुल्क छोड़कर नहीं जा रहे वापस. आकाश, एक लास्ट कमेंट चाहिए आपका एक बात पे कि बैरिस्टर गौहर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन है, उन्होंने कहा है कि आपको पता ना 2 रोज़ा वो कॉन्फ्रेंस कर रहे थे ना इस्लामाबाद में, जिस पे उनको इजाज़त नहीं मिल रही थी. हाँ, दरवाजे तोड़ के अंदर घुसे हैं. हाँ, बस वो मतलब कहते हैं कि जी ये हुकूमत हमारी कॉन्फ्रेंस नहीं होने दे रही. उन्होंने आज ये बयान दिया कि अपोजिशन की कॉन्फ्रेंस कामयाब हो गई है. क्या कामयाबी क्या हुई है उसमें? उन्होंने कहा है कि ये कामयाबी है कि उन्होंने ये कहा कि वकला की नाअहली नहीं है. आपको पता है कि सिस्टम पर कौन लोग काबिज है. बैरिस्टर गौहर का कहना है कि अदलिया की आज़ादी और रूल ऑफ लॉ होना चाहिए. हाँ जी, होना चाहिए. और चेयरमैन पीटीआई ने कहा कि मशवरा दिया था KP हाउस में कॉन्फ्रेंस करवा ले, लेकिन बाकी कमीशन का कहना था, कमेटी का, कि हमने कॉन्फ्रेंस इस्लामाबाद में करवानी है. उनका कहना है कि इनकलाब की बात नहीं, आवाम की आवाज़ उठानी चाहिए और वो उठ चुकी है. हाँ, बहुत उठ चुकी है. पहले तो ये जो कानून की बालादस्ती करें, 26वीं आईनी तरमीम की मुखालफत कौन कर रहा था? और उसी चीफ जस्टिस के पास जा रहे हैं, उसी चीफ जस्टिस को इमरान खान खत लिख रहे हैं. ये वैसे क्या लोग यार. आज ना एक बड़ी खूबसूरत बात मैं एक जगह पर सुन रहा था, मैं दोहरा देता हूँ अच्छे तरीके से. इमरान खान बात करते हैं, ये तहरीक इंसाफ वाले बैरिस्टर गौहर साहब बात करते हैं आइन की और सिविलियंस की बालादस्ती के लिए, और ख़त लिखते हैं एक फ़ौजी को. मदद मांगते हैं उससे. मदद मांगो आइन से, मदद मांगो कानून से, मदद मांगो सिविलियन ताकतों से कि आए डायलॉग करते हैं, बात करते हैं. डायलॉग करते हैं डिक्टेटर बनने वाले. मतलब कि कह रहे हैं कि अगर वो इनकी बात माने और इनके सारी चीज़ों पे अमल कर दें तो वो एक डिक्टेटर बन जाएंगे, जो वो नहीं बनना चाहते. उन्होंने बनना ही नहीं है. वो तो एक आमिर नहीं है, वो एक आर्मी चीफ है. फर्क है. अपने मनसब को बखूबी निभा रहे हैं. ठीक है. तो बात करते हो सिविलियन बालादस्ती की और खत लिखते हो वर्दी को. बात करते हो आइन और कानून की और मांगते हो वर्दी से ना रो. बात करते हो पाकिस्तान की अवाम की और पॉलिश करते हो बूट. तो ऐसा नहीं चलेगा, ऐसा नहीं चलेगा. ये प्रोग्राम अब नहीं चलेगा, है ना. बंद कर दें. बहुत शुक्रिया वकास, तमाम देखने वालों का शुक्रिया. आखिर में इतना ही, अपना ख्याल रखें, अपने प्यारों का सबसे बढ़ के पाकिस्तान का ख्याल रखें. अल्लाह हाफ़िज़.